حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کو نصیحت فرما رہے تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے تھے ایگ تانیم خم سن قبل پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانو پانچ چیزیں بڑی غنیمت کی ہیں جی لیکن وقت پہ ان سے فائدہ لیا جائے تو وہ غنیمت ہے وقت گزر جانے کے بعد بندہ نفع نہیں لے سکتا ان سے فرمایا پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے گنیمت جانو نمبر ایک فرمایا شباب کا قبل ہرا میکاں اپنی جوانی کو اپنے بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانو جوانی صدا نہیں رہتی جوانی ایک خاص وقت کے لیے ہوتی ہے تو فرمایا اپنی جوانی کو غنیمت جانو اور نبی علیہ السلام فرماتے ہیں میں اللہ کا حبیب ہوں جو, جو جوان جوانی میں توبہ کرتا ہے وہ بھی اللہ کا حبیب ہے وگرنہ مولانا روم تو کہتے ہیں وقت بیری گرگ ظالم میش ود پرہیز اصل توبہ جوانی کی توبہ ہے وگر بیڑیا جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو وہ بھی معافی مانگ لیتا ہے کہ میں اب جرم نہیں کروں گا بھائی جو جرم کر ہی نہیں سکتا تیرے اندر اب طاقت ہی نہیں جرم کرنے کی مزہ تو یہ تھا کہ وجود میں گناہ کرنے کی طاقت موجود ہوتی وہ پھر بھی کہتا میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور میں اپنی جوانی اللہ کے بتلائے اصولوں کے مطابق بسر کروں گا فرمایا پھر اسے زندگی میں نفع ملتا تو اس لیے جوانی کو فرمایا گنیمہ سمجھو بڑھاپے سے پہلے وگرنہ جب بڑھاپا آتا ہے بندہ نہ تو لمبا قیام کر سکتا ہے نہ لمبا رکو کر سکتا ہے نہ لمبے سجدے کر سکتا ہے نہ زیادہ نوافل پڑھ سکتا ہے جوانی کے اندر یہ سارے کام کر سکتا ہے وگر نہ بڑھاپے کے بعد بندہ جو کچھ بھی کرے وہ جوانی والی طاقت تو نہیں لوٹ سکتی میاں صاحب نے کہا تھا گئی جوانی آیا بڑھاپا جاگ پیا سب پیڑا ان کس کم محمد بخشا سوم جوائن ہڑیڑا کوئی آخ پیڑ اے لک دی کوئی آخ چوک اصل گل میں محمد بخشا دوں گئی یہ موقع انسان جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو تب تمام حق کو ہو وہ عبادات سر انجام نہیں دے سکتا تو جوانی کو سمجھو نمبر دو ارشاد فرمایا فرمایا اپنی صحت کو بیماری سے پہلے گنیمت جانو آج ہر بندہ صحت مند ہے آنے والے کن کل اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے یہ میرا رب جانتا ہے تو جب بندے کو اللہ نے صحت دی ہے اس صحت کو غنیمت سمجھے اور اس صحت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اللہ کی عبادت کرے اللہ کی بندگی کرے اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہو کے کچھ وقت گزارے فرمایا اپنی صحت کو بیماری سے پہلے گنیمت جاننے نمبر تین فرمایا وا کا کب, کب فکری کا فرمایا اپنے مالدار ہونے کو غریبی سے پہلے گنیمت سمجھو بندہ یہ سمجھتا ہے میں مالدار ہوں گا تو میں پھر اللہ کی راہ میں دوں گا مدتوں کے بعد پتا چلتا ہے وہ جب یہ بات سوچی تھی وہ دنیا میں سب سے امیر تب بھی تھا اور بھائی بندہ یہ سوچتا ہے میں امیر ہوں گا تو اللہ کی راہ میں دوں گا کیا پتا یہ جو لمحہ گزر رہا ہے آپ اپنی زندگی میں سب سے زیادہ امیر اب ہی ہوں آج آپ کی جیب میں پانچ ہزار کا نوٹ ہے کل دو ہزار کا بھی نہیں ہوگا آنے والے وقت میں ایک ہزار کا بھی نہیں ہوگا تو پھر کیا کرو گے فرمایا اپنی غریبی سے پہلے مالداری کو غنیمت سمجھو آج کے لحاظ سے ہم مالدار ہیں نہ جانے کل کیا بنے گا تو فرمائے اس کو غنیمت سمجھو جتنا اللہ نے دیا ہے اسی لحاظ سے دین یہ تو نہیں کہتا پانچ ہزار جیب میں ہے تو ڈھائی ہزار اللہ کی راہ میں دے دو اور میں پانچ ہزار جیب میں ہے کچھ نہ کچھ جو آپ دے سکتے ہیں نا وہ اللہ کی راہ میں دیا کرو کنجوس بندہ جو ہے نا اس سے مال پتہ کیسے نکلتا ہے منتوں سے یا اللہ میرا یہ کام ہو جائے میں پھر تیری راہ میں ایک ہزار روپیہ دوں گا یا اللہ یہ ہوگا تو تیری یعنی اللہ کو بھی ازماتا پھرتا ہے یا اللہ یہ ہوگا تو میں نے تیری راہ میں دیا بغیر نہ میں نے تیری راہ میں نہیں دینا او خدا کے بندے تم پہلے اللہ کی راہ میں دے تاکہ اللہ تیرا کام ہی کر دے تو اللہ کو زماتا اللہ یہ ہوگا تو میں نے تیری راہ میں دینا ہے اگر یہ میری چیز نہ ملی تو میں نے تیری راہ میں ہزار روپیہ نہیں دینا اللہ کی وارگاہ میں دو اللہ تو میرے باہ نہیں بڑا ہے اللہ سے تجارت یقین کے ساتھ کرو یا اللہ میں تیری راہ میں دے رہا ہوں تو میرا یہ کام بہتر فرما دے وہ اللہ تعالیٰ الٹے کام بھی اس کے سیدھے کر دے گا ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ جب مصیبت گل پڑتی ہے تو ہم صدقے دینے شروع کر دیتے ہیں اور بھائی مصیبت سے پہلے صدقے دیا کرو تاکہ مصیبت گل لگئی نہ ستر بیماریاں بند ہوتی ہیں ستر بیماریوں کے دروازے صدقے سے بند ہوتے ہیں اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جو بندہ اللہ کی راہ میں صدقہ دیتا ہے اللہ بری موت سے بچاتا ہے یہ جو بری موتیں بندے کو آتی ہیں بندے کی شکل ماض اللہ تک پہچانے نہیں جاتی وجود کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جاتے ہیں سمجھ نہیں آتی کہ ہاتھ کی طرح ناک کی طرح ٹانگ کی طرح بری موت سے صدقہ بتاتا ہے مصیبت آن پڑی پھر کوئی اللہ کی راہ میں دیا یہ دنائی نہیں ہے دنائی یہ تھی کہ مصیبت آنے سے قبل کچھ نہ کچھ روزانہ اللہ کی راہ میں دیا کرو نمبر چار بڑی قابل غور بات ہے و فراغ کا قبل شغل کا فرمایا اپنی فراغت کو مشغولیت سے پہلے غنیمت جانو بندہ کہتا ہے میں فری نہیں ہوں اللہ نہ کرے بیٹا بیمار ہو جائے میوں ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو تو دس دن بیٹے کے سرانے بیٹھ کے گزار دیتا تب تو نہیں کہتا میں فری نہیں ہوں جب گھر میں کوئی مصیبت آن پڑتی ہے تو اپنے بسترے پہ دس دن گزار دیتا ہے وہ سارا کام پیچھے سے چلتا ہوتا ہے پھر نہیں کہتا میں فری نہیں ہوں سارے کام فراغت کے مل جاتے ہیں باری دین کی آتی ہے تو کہتا میں فری نہیں ہوں مصروفیت بڑی ہے باری دین کی بات سننے کی آتی ہے تو کہتا میں مصروف ہوں میرے پاس وقت نہیں ہے او بھائی آپ دیکھیں نبی علیہ السلام کا فرمان بڑا قابل غور ہے نبی علیہ السلام فرماتے دو نعمتیں ایسی ہیں اکثر لوگ گھاٹے کا شکار ہے فرما ایک صحت ہے اور ایک وقت ہے ہم نے ان دو نعمتوں سے فائدہ نہیں اٹھایا ایک صحت اور ایک فراغت یہ جو فری ہونا ہے ہر بندہ آج فری ہے کل کے دیوار سے آپ سوچے کل آج سے بیس سال پہلے آپ اتنے مصروف تھے بھائی کوئی گاڑیوں کا انتظام نہیں تھا کوئی تیز رفتاری نہیں تھی کوئی ایک دن کے اندر آپ اپنے سسرال سے ہو کے آ نہیں سکتے تھے آپ اپنے ننیال سے ہو کے آ نہیں سکتے تھے ایک دن میں اپنے ددیال سے ہو کے آ نہیں سکتے تھے آج کتنی تیز رفتاری آئی ہے پھر بھی مصروفیت بڑھ گئی چاہیے تو یہ تھا کہ بندہ سسرال میں صبح ہو گیا شام کو آ گیا ہے تو مصروفیت کم ہو جاتی کہ اتنا بڑا کام میں کر آیا ہوں وہ بھائی اتنی تیز ہو کر آنے کے باوجود بھی مصروفیت گٹی نہیں ہے مصروفیت بڑی ہے تو سمجھ لینا چاہیے اگر بیس سال پہلے ہماری مصروفیت نہیں تھی آج زیادہ ہے تو آج ہم فری ہیں کل کے دیوار سے آج ہمیں موقع ملتا ہے اس کی بارگاہ میں جھکنے کا شاید کل کیا بن جائے گا ہم اس سے بھی زیادہ آج ہمیں قرآن اور حدیث سننے کا فجر کے وقت موقع ملتا ہے ہمیں وقت کچھ نکلتا ہے نہ جانے کل کیا بن جائے گا یہ وقت بھی نہ نکلے تو پھر کیا کریں گے اس لیے یہ جو نعمت ہے نا فراغت کی اس کو غنیمت سمجھے یہ دو نمری ہے جو ہم کرتے ہیں میں فری نہیں ہوں میرے پاس فارغ وقت نہیں ہے چاہے گھر میں جا کے موبائل پہ ڈیڑھ گھنٹہ یوٹیوب پہ گزار دے دو گھنٹے سوشل میڈیا پہ گزار دے اصل میں وہ مصروف بڑا ہے بیچارے نے موبائل کو وقت دینا تھا وہ دوست انتظار کر رہے تھے مصروف بڑا ہے اس لیے در سے قرآن چھوڑ کے چلا گیا اس لیے در سے سننے کا موقع ایمانداری سے بتائیے گا جو پورا ماں اثر کے وقت ایک ایک دین کی بات جن لوگوں نے سیکھی ہے ان کا تو نفع ہوا ہے کے بعد جن لوگوں نے دین کی بات سیکھی ہے ان کا تو نفع ہوا ہے لیکن وہ جنہیں عذر ہم ان کو مستثنا کر دیتے ہیں وہ چلے گئے لیکن ان میں سے بیسوں لوگ ایسے بھی تھے کوئی کام نہیں تھا کوئی مقصد نہیں تھا صرف اپنے نفس کی تسکین کے لیے اور ذاتی اور نجی معاملات کے لیے اٹھ کے چلے گئے مجھے بتائیں کہ اپنے ذات کا نفع کر سکے کیا دین سی سیکھ سکے یا کل کو سیمانوں میں عمل کر سکیں گے بھائی یہ ہے نعمت کہ جس نعمت کا آج ہم قدر نہیں کر رہے میرے علیہ السلام فرماتے ہیں اپنی فراغت کو غنیمت سمجھو آنے والے وقت کے اعتبار سے نہ جانے کیا بن جائے گا ہر بندہ آج فری ہے کل کے اعتبار سے تو فرمائے اس نعمت کو غنیمت سمجھو اور پانچویں چیز فرمایا وہیات کا قبل موتی کا اپنی زندگی کو مر جانے سے پہلے گنیمت سمجھو آج سانس جاری ہے آج غنیمت ہے یہ سانس بند ہو گئی تو پھر نہ نیکی کر سکتا ہے نہ صدقہ کر سکتا ہے نہ اللہ کی رام کوئی اور خیرات کر سکتا ہے یہ جب تک سانس کی مالا روا ہے ساری عبادات کر سکتا ہے سانس کی مالا کٹ گئی تو کچھ بھی وہ بندہ نہیں کر سکتا اس لیے کر جوانی میں عبادت اچھی نہیں کہتے ہیں سستی کو کر جوانی میں عبادت کہلی اچھی نہیں جب بڑا پا آ گیا پھر عبادت بن پڑتی رہی ہے بڑا پا بھی گنیمت جب جوانی جا چکی یہ بڑا پا نہ ہوگا موت جس ماں پڑی موت جب آ کے اپنے پنجے گاڑ لے گی بھائی یہ آپ کی بڑی قیمتی زندگی بھی نہیں رہے گی اگر یہ حدیث پاک میں میں اور آپ عمل کر لیں ہماری زندگی روشن ہو جائے ہماری زندگی میں سکون آ جائے ان پانچ چیزوں کو اگر ہم غنیمت جان لیں نمبر ایک جوانی کو نمبر دو صحت کو نمبر تین امیری کو نمبر چار فراغت کو یہ جو فری ہونا ہے یہ بھی اللہ کی بڑی نعمت ہے اور نمبر پانچ فرمائے اپنی زندگی کو جب موت آ جائے تو تب بھی بندہ نہ کوئی عبادت کر سکتا ہے نہ اللہ کی بارگاہ میں جھک سکتا ہے اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو ان پانچ نعمتوں کو گنیمت جان کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے وما اللہ